بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. افغان اسکر الیکٹرک ورکس یوٹیوب چینل میں خوش آمدید. امید کرتا ہوں کہ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے. دوستو آج کی ویڈیو ایک اسٹیپلائزر ریپیئرنگ کے متعلق ہے. یہ ہمارے سامنے اسٹیپلائزر پڑا ہے, 4000 واٹ اس میں لکھا ہے. میٹرو کمپنی کا یہ اسٹیبلائزر ہے. اس کو میں نے پیچھے سے پلگ ان کیا ہوا ہے. یہ آپ دیکھ رہے ہیں ان پٹ والا میٹر چل رہا ہے, یہ ہمیں آؤٹ پٹ نہیں دے رہا. تو اس کو ہم دیکھیں گے کہ اس کو کیا مسئلہ ہے. اسمارٹ ساکٹ کا سوئچ اس کے پیچھے لگایا اور یہ آؤٹ پٹ نہیں دے رہا. آپ دیکھ سکتے ہیں یہ ساکٹ نہیں چل رہا. یہ اس کی ریلے اب آن ہو چکی ہے لیکن یہ آؤٹ پٹ والا میٹر بند پڑا ہے. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ چل رہی ہے جی. تو یہ یہاں پہ بھی ساکٹ ہماری آن نہیں ہو رہی. اب ہم اس کو کھولتے ہیں اور دیکھتے ہیں اس میں کیا فالٹ ہے اور اس کو ریپیئر کرتے ہیں. کھولتے ہیں اور اندر سے اس کی فٹ کو چیک کرتا ہے اس میں کیا مسئلہ آ گیا. دیکھنے میں تو یہ سبھی پارٹس ٹھیک لگ رہے ہیں. اب ہم ایسا کرتے ہیں کہ یہ اس کو نٹ پیچ لگائے کٹ کو. یہ نٹ پیچ کھول لیتے ہیں اور یہ کٹ اوپر کر کے دیکھتے ہیں. اسکرو ہم نے اس کا کھول لیا, اس کو ہم اوپر کر کے دیکھتے ہیں کوئی اس کا ٹانکا وغیرہ کوئی لوز تو نہیں ہوا. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں سے اس کا پرنٹ اس کا اسپارک ہو گیا. یہ جو آؤٹ پٹ کرنٹ والا تو اس کا فالٹ ہمیں نظر آ گیا. اس پرنٹ کو آپس میں ملاتے ہیں اور اس کو چلا کے دیکھتے ہیں یہ ہمیں آؤٹ پٹ دیتا ہے کہ نہیں. تو اس کے لیے ہمیں ہم دیکھیں گے کہ یہ کدھر جا رہا ہے اور ٹانکے پہ ایک وائر لگا کے آگے جہاں پہ دوسرا ٹانکا ملے گا ایک یہاں پہ لگا دیں گے یہ آؤٹ والی, کیونکہ ادھر پرنٹ پہ ذرا تھوڑا مشکل ہے ٹانکا لگانا. اور ٹانکے کے اوپر جو ہے ٹانکا ایک تو مضبوط رہے گا دوسرا آسانی سے لگ جائے گا. وہ یہاں پہ ہم لگا دیتے ہیں ایک اور ایک یہاں پہ. یہ تو آپ دیکھ سکتے ہیں ہم نے ایک طرف اس کو ٹانکا لگا دیا. یہ جو ہم نے تار لگائی ہے اس کا دوسرا سرا ہم اس ٹانکے پہ لگا دیا. یہ تو دونوں ٹانکے ہم نے اچھی طرح سے لگا دیے. اب ہم اس کا سوئچ لگاتے ہیں اور اس کو آن کر کے چیک کرتے ہیں کیا ہمیں یہ آؤٹ پٹ دے رہا ہے کہ نہیں. پیچھے ہم اس کا ہم نے پلگ ان کر دیا. تو اب ہم اس کی ریلے آن ہونے کا انتظار کرتے ہیں اور اس کے بعد اس کی آؤٹ پٹ چیک کرتے ہیں جی. تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں اس کی آؤٹ پٹ والی لائٹ جو ہے وہ جل چکی ہے, ریلے اس کی آن ہو گئی ہے. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ آؤٹ پٹ والا میٹر جو پہلے نہیں چل رہا تھا اب وہ بھی چلنا شروع ہو گیا اور اس کی لائٹ بھی چلنا شروع ہو گیا. ان پٹ والی لائٹ اس کی خراب ہے. تو اب ہم کسی بھی چیز کو لگا کے اس کی آؤٹ پٹ چیک کرتے ہیں. تو میں فی الوقت اسی اسمارٹ ساکٹ کو لگا لیتا ہوں.
आप देख सकते हैं जैसे ही मैंने स्विच लगाया स्मार्ट सॉकेट हमारी ऑन हो चुकी है। अब हम इसकी फिटिंग करते हैं, इसको बंद करते हैं और इसकी फाइनल टेस्टिंग करते हैं। जी तो स्टेबलाइजर को हमने पैक कर लिया, बंद कर लिया। अब हम इसका स्विच लगाते हैं और फाइनल इसकी टेस्टिंग करते हैं इसकी आउटपुट पे। स्विच लगाते हैं, सॉकेट ऑन हो चुकी है। जी तो मैंने इसकी आउटपुट पे ये 100 वोल्ट का बल्ब लगा दिया और अब हम इसका वेट करते हैं रिले ऑन होने का। ये आप देख सकते हैं, ये अब हमने अच्छी आउटपुट दिया है। जी तो इस तरह का सा इसका काम था। ये थोड़ा सा प्रिंट इसका शार्प हो गया, उड़ गया था और कोई लंबा चौड़ा इसमें फॉल्ट नहीं था। एक छोटा सा तार का पीस लगाने से हमारा मसला हल हो गया। जी तो उम्मीद करता हूँ कि आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल वाले बटन को दबा दें ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।